وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف الله أكبر فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. والدین کچھ دن رہیں گے انتقال فرمائیں گے آپ کا سگا بھائی آپ کو سلام نہیں کرے گا آپ کے رشتے دار آپ کو نہیں پوچھیں گے جب تک ہڈیوں میں دم ہے والد تڑپ تڑپ کر محنت کر کے آپ کو کھلائے گا ونس ہی لیوز دا ورلڈ دین نو بڈی از دیئر فار یو ٹو کیئر آپ کا کیئر کرنے والا کوئی سورج زمین پہ نہیں ملے گا جب تک زندہ ہے ان کی قدر کریں ان کی دعائیں لیں اپنے آپ کو قابل بنائیں اسکلس ڈیولپ کریں گناہوں سے بچیں ان شاء اللہ آپ لوگ خوب ترقی کریں گے آپ نے شادی کرنا ہے کل آپ کے بچے ہوں گے کل انہیں کون قرآن سکھائیں گے اللہ حفاظت فرمائے آج کئی نوجوان بچے سورہ فاتحہ سے محروم ہیں پڑھنے نہیں آتا ہے سورہ فاتحہ نماز کا طریقہ نہیں باپ کا جنازہ ہے جنازے کی نماز کی دعا نہیں آتی ہے نوجوان کو سو سو گانے سنا دیتے ہیں ڈانس کر دیتے ہیں اینول ڈیز میں اسکول ڈیز میں لیکن نماز کا طریقہ نہیں جنازے کی نماز نہیں باپ کی نماز جنازہ پڑھنا نہیں آ رہا ہے کیوں پیرنٹنگ بھول گئے پیرنٹس اتنے مشغول ہو گئے ماں بھی ٹی وی میں باپ بھی ٹی وی میں سب لوگ فونز میں لگے ہیں